اسپیکر صاحب، میں آپ کے ذریعے حکومت کو یہ بتانا چاہتا ہوں جو آج ریتو سمیا سمیتی کے اوپر جو ڈسکشن رکھا گیا اس کے تعلق سے سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو آج آپ نے موقع دیا. بہت اہم کسانوں کے تعلق سے جو ریتو سمیا سمیتی کا جو آپ نے حکومت تلنگانہ نے جو ڈکلیئر کیا ریاست تلنگانہ کے اندر کسانوں کا پرسنٹیج 80 سے 85% کسانوں کا پرسنٹیج ہے جس کے اندر کسان یا چھوٹے یا اوسط کسان ہے. اور تلنگانہ حکومت کی جانب سے جو کسان سمیا ریتو سمیا سمیتی جو بنائی گئی اور اس کے بعد جو 8,000 روپئے پر ایکڑ کو دینے کا اعلان کیا گیا حکومت. اور میں آپ کے ذریعے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یا یہ 8,000 روپئے یا پٹے دار کو دیا جائے گا یا خولدار کو دیا جائے گا. اور ایک بات، کیا جو رقم 8,000 روپئے پر ایکڑ کسان کو دینے کے بعد دی جا رہی ہے اس کے اندر کیا وہ کسان وڈی رونم کے طور پر بینک لون حاصل کر سکے گا؟ اور اگر کوئی کسان پہلے سے بینک لون لیا ہو یا حکومت کی جانب سے دی جانے والی 8,000 روپئے اکاؤنٹ میں جمع کرنے کے بعد گارنٹی کیا ہے وہ کٹ کر دیا جائے گا؟ اسپیکر